Cerca este
منور فزع معطر حضور شد جنة اگر سنی نہ کرے گا تو کون کرے گا جی جی بے شک بے شک حضرت کے چاہنے والا نہ کرے گا تو کون کرے گا جی جی میں ایک شعر پڑھنے لگا ہوں سن کے مجھے بتانا انہوں نے کھڑا کیا تھا اب تمہیں کھڑا ہونا ہے جتنے اعلی حضرت کے چاہنے والے ہیں وہ اپنی جگہ چھوڑ جائیں گے میں پڑھتا ہوں ایک شعر میرے مجاہد ہے اعلی حضرت سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے بے شک میرے مجاہد سید جامعہ اشرف الجیلانی ممبر نعت پہ بیٹھے ہیں خدا کی قسم چہرہ دیکھ لو خدا یاد آ جائے میرے بھیا آپ تم ہاتھ ہٹا دو میرے بھائی کرم کر دو اتنا ان کو بنگلہ میں سمجھاؤ میرے مجاہد ہے اعلی حضرت آگے سننا اور سن کے مجھے بتانا میرے مجاہد ہے اعلی حضرت سبحان اللہ میرے مجاہد ہے اعلی حضرت سبحان اللہ میں چلا پھر مت کہنا ایک بار میں اگر بیٹھ جاؤں گا تو دوبارہ میں اٹھوں گا نہیں تمہارے تیور بتائیں گے کہ میں کتنے دیر آپ کی خدمت کروں گا میرے مجاہد ہے اعلی حضرت سبحان اللہ ہے کتنی اعلی
فضا مهتر فرشت جنة سے آ رہے فرشت جنة خدا کی قسم اولیاء اکرام سے محبت کرنے والے لوگ یہاں بیٹھے ہیں میں ایک شعر پڑھتا ہوں سن کے بتانا ولی کا دشمن نبی کا دشمن بے شک ولی کا پیارا نبی کا پیارا نبی کا دشمن ولی کا دشمن ولی کا دشمن نبی کا دشمن ولی کا دشمن نبی کا دشمن ہم اولیاء اکرام سے محبت کرنے والے لوگ بیٹھے ہیں جی جی جنہیں نفرت ہو اور جنہیں محبت نہ ہو ہم علی والے ہیں ہم ولی والے ہیں ہم حسین والے ہیں ہم نبی والے ہیں ولی کا دشمن نبی کا دشمن ولی کا پیارا نبی کا پیارا محبت عشق محبت کا نعرہ جب بھی لگانا کوئی چپ چاپ نہیں رہنا ایک اولاد رسول نے کہا ہے میں شعر پڑھ کے بتاتا ہوں آپ نعرہ لگا کے بتانا ماتھا باڑی میں بیٹھنے والوں آپ کو یہ سر جو ہے آسمان کی طرف اٹھے اور آپ کی آواز اٹھا میں پڑھتا ہوں ولی کا دشمن نبی کا دشمن ولی کا دشمن نبی کا دشمن ولی کا پیارا نبی کا پیارا بہت شکریہ اس میں ایک شعر اور مجھے پڑھنا تھا مگر بہت ٹائم ہو جائے گا اس لیے میں ایک مطلع پڑھنے لگا ہوں وہ آپ کی جو فرمائشیں ہیں انشاءاللہ پھر کبھی ورنہ ایک مطلع میں پڑھ لوں